نیک فطرت آدمی۔ ایک شخص نہایت خوش خلق اور نیک سیرت تھا۔ وہ بروں کو بھی بھلا کہتا تھا کیونکہ اپنی نیک فطرت کی وجہ سے اس کی نظر اس کے عیبوں پر نہیں جاتی تھی۔ جب اس نے دنیا فانی سے کوچ کیا تو کسی نے خواب میں دیکھا اور پوچھا کہ مرنے کے بعد تیرا کیا حال ہوا؟ اس نے ہنستے ہوئے جواب دیا کہ الحمدللہ، مجھ پر کوئی سختی نہیں کی گئی کیونکہ میں نے بھی کبھی کسی کے ساتھ سختی نہ کی تھی۔